तो अभी हाल ही में फ्रांस 24 जो कि एक फ्रेंच बेस्ड न्यूज़ आउटलेट है, उनके यूट्यूब चैनल पे एक डॉक्यूमेंट्री पब्लिश की गई है और उस डॉक्यूमेंट्री का नाम है ब्रोकन इनोसेंस। और उसके थंबनेल के ऊपर हमें बच्चे दिख रहे हैं और उससे वाज़ेह हो रहा है कि ये बच्चे पाकिस्तान के किसी मदरसे के बच्चे हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्री बनाई गई है पाकिस्तान के अंदर जो बच्चों के साथ ख़ास तौर पे जिनसी ज़्यादती होती है मदरसों में। ये डॉक्यूमेंट्री उसके बारे में बताई गई है। इसमें टेस्टिमनीज़ दी गई हैं बच्चों की तरफ से, उनके वालिदैन की तरफ से और एनजीओ वर्कर्स की तरफ से कि एग्जैक्टली मदरसों के अंदर स्केल है क्या, मदारिस के अंदर जो बच्चों के साथ ट्रीटमेंट की जाती है और अब्यूज़ होता है या डॉक्यूमेंट किया गया है, उसका एग्जैक्ट स्केल क्या है। Madrasas, as we know, are a gad means a real powerful hold, and where abuse is happening all the time. We know that. और इसी वीडियो के अंदर बयान किया जाता है कि कोई 2.5 मिलियन लोग हैं जो कि मदरसे में एट एनी गिवन टाइम पाकिस्तान में पाए जाते हैं। सो जो इनरोलमेंट रेट है मदरसों में वो बहुत हाई है। इसी डॉक्यूमेंट्री में एक और बात बताई गई है कि ज़्यादातर ये जो मदारस हैं ये रजिस्टर्ड ही नहीं है अथॉरिटीज़ के साथ, जिसका मतलब कि एक सीक्रेसी रहती है और एक वेल, एक क्लोक डाल दिया जाता है इनके ऊपर कि अंदर से क्या हो रहा है, एग्जैक्टली बिहाइंड द सीन्स क्या हो रहा है, बंद दरवाज़ों के पीछे क्या हो रहा है इन मदारस के अंदर। द पावर दैट इज़ वील्डेड बाय द सो कॉल्ड टीचर्स इन दीज मदरसास, जो इधर क्लरिक्स हैं, जो क्लर्जी इधर मौजूद है, जो कि इन जगहों को, इन मदारिस को चलाती हैं, उनकी जो इम्यूनिटी है और जो उनकी इम्प्यूनिटी है वो एब्सोल्यूट है। और इस किस्म की एब्सोल्यूट इम्प्यूनिटी के हाथों पाकिस्तान के बच्चे बहुत बड़े विक्टिम्स बनते चले आ रहे हैं। अब क्या ये डॉक्यूमेंट्री फैक्चुअल है या ये महज एक प्रोपेगेंडा है? खैर, वो तो डिपेंड करता है कि आपका कोई वेस्टेड इंटरेस्ट शामिल है या नहीं है। अगर आपका वेस्टेड इंटरेस्ट शामिल है और आप नहीं चाहते कि इस तरह से पकड़ाई हो या एक्सपोज किया जाए कि चल क्या रहा है और ख़ास तौर पे हमारे वनरेबल बच्चों साथ क्या हो रहा है, तो आप इसको झूठा कह दोगे। लेकिन अगर आप ये देखें कि इसमें इन्वॉल्व कौन कौन है डॉक्यूमेंट्री में, एंड आप देखेंगे कि साहिल नाम का एक एनजीओ है जो लीडिंग एनजीओ है एज फार एज चाइल्ड राइट्स आर कंसर्न इन पाकिस्तान, और वो हर साल बल्कि क्रूअल नंबर्स नाम की रिपोर्ट भी शाया करते हैं जिसमें कि वो बताते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कितने बच्चों के साथ सेक्सुअल अब्यूज़ हुआ, कितने बच्चों को चाइल्ड पोर्नोग्राफी के अंदर इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, जिनसी ज़्यादती हुई बच्चों के साथ, या कितने बच्चों के साथ स्लेवरी की जा रही है और दीगर किस्म के जराइम जो बच्चों के खिलाफ की जाते हैं, क्योंकि साहिल का काम ही इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में है। सो उनके समेत पाकिस्तान के अंदर मबनी जर्नलिस्ट्स ने इसके अंदर हिस्सा लिया हुआ है। तो एक न्यूट्रल ऑब्जर्वर यही कहेगा कि अ लॉट ऑफ व्हाट कैन बी सीन इन दिस डॉक्यूमेंट्री कम्स फ्रॉम अ वेरी ऑब्जेक्टिव न्यूट्रल प्लेस। अब जब हमने ये चीज़ इस्टेब्लिश कर ली है कि इसकी क्रेडिबिलिटी है, फ्रांस 24 की भी एज ए न्यूज़ आउटलेट कुछ क्रेडिबिलिटी हम लोगों को इधर दिखती है, तो ज़रा इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर जिस किस्म की बातें की गई हैं और जिस किस्म के इंकशाफात हुए हैं, ज़रा उसके ऊपर तो मैं बात करना ही चाहूँगा। लेकिन जिसने सबसे ज़्यादा मेरी अटेंशन को ग्रिप किया वो था कि इसी डॉक्यूमेंट्री के अंदर दिखाया गया है। This is my son, Samar Salim. When I saw him in hospital, blood was pouring from his mouth and ears. He was in no condition to speak or open his eyes. This is the monster. A stain on the name of Islamic scholars. कि एक मोहम्मद सलीम नाम के एक शख्स हैं, एक बड़े बुजुर्ग शख्स हैं, और वो रोते हुए दिख रहे हैं और वो हम लोगों को कैमरे पे दिखाते हैं अपने मरे हुए बेटे की तस्वीर, जो कि हस्पताल के बिस्तर पे पड़ा हुआ है और उसको पट्टियाँ लगी हुई हैं और वो अपनी आखिरी सांस से अभी लेकर हटा है और वो मरा पड़ा है। Muhammad Salim did not get justice. According to his lawyer, he finally accepted to sign an agreement with the accused, who was later released. In Pakistan, the courts drop charges against the accused if they obtain forgiveness from the victim or his family. I try to visit him at least once or twice a week. I talk to him. My son, how are you? Where are you? Do you miss me? और वो बाप अपने बेटे की कब्र पे भी जाता है और कहता है कि मैं हफ्ते में कोई 2 दफ़ा अपने बेटे की कब्र पे आता हूँ, और वो उधर रो भी रहा है। जब मैंने इस सेगमेंट को डॉक्यूमेंट्री के अंदर देखा और मैंने उस बच्चे का नाम सुना और उसके साथ क्या हुआ था ये भी सुना, तो मेरे कान थोड़े से अलर्ट हो गए। मैं थोड़ा सा चौंक सा गया क्योंकि मुझे एकदम से कुछ याद आया कि ये तो मुझे पता है। Muhammad Salim's son died on 21st of June 2023
Samar was 8 years old. He was thrown off the roof of his madrasa after being raped. इस इंसिडेंट, इस हादसे, इस क्राइम के बारे में तो मैं सुन चुका हुआ हूँ, क्योंकि उस वक़्त ये काफ़ी हद तक वायरल न्यूज़ बन गई थी जब 2023 में ये हुआ था। तो मोहम्मद सलीम वन ऑफ द मैनी विक्टिम्स के अब्बा नहीं थे, बल्कि वो एक ऐसे पेरेंट हैं जो कि मैं आइडेंटिफाई कर सका था उनको। और उस सेगमेंट को जब मैंने वीडियो में देखा तो तब मैंने तहिया किया कि मैं इधर वीडियो पे इस डॉक्यूमेंट्री के हवाले से और इस टॉपिक के हवाले से बात करना चाहता हूँ। सो मोहम्मद सलीम, जिनके के 8 साल के बेटे थे समर, उनके साथ जिनसी ज़्यादती हुई और उसके बाद उनको छत से फेंक दिया गया छोटे बच्चे को, और वो बच्चा हॉस्पिटल में मर गया, वफ़ात पा गया। जब मैंने देखा डॉक्यूमेंट्री में इसका ज़िक्र हुआ है तो मुझे वाकई कुछ याद आया। 2023 में एक तस्वीर आई थी और वो बहुत वायरल हुई थी कि सलाखों के पीछे एक मदरसा के एक टीचर हैं, एक क्लरिक हैं, उनकी तस्वीर बहुत ज़्यादा वायरल हुई और उन्होंने तस्लीम भी किया था, उन्होंने एडमिट किया था पुलिस के आगे कि हाँ उन्होंने बच्चे के साथ ज़्यादती की थी और फिर बच्चे को छत से फेंक कर उसकी हलाकत कर दी थी। और ये वाली बात जब तस्लीम हो गई थी तो एक काफ़ी वावेला मचा सिविल सोसाइटी की तरफ से, और पाकिस्तान में जितने भी हमारे सोशल मीडिया के नेटिजन्स हैं या एक्टिविस्ट्स हैं, उन सब ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एक शोर भी मचाया और अकाउंटेबिलिटी की मांग की, अकाउंटेबिलिटी का मुतालबा किया कि मदारिस को आप अनरेगुलेटेड इस तरह से ना छोड़ो और मदरसे के अंदर जितने भी पावरफुल लोग बैठे हुए हैं उनसे डर के चुप ना कर जाओ, क्योंकि हमारे बच्चों के फ्यूचर का और हमारे बच्चों के वेल बीइंग का सवाल है। सो जब ये एक इतनी ज़्यादा एक मुहिम चली थी उस वक्त सोशल मीडिया पे, तो मुझे याद पड़ता है और आपको ये ट्वीट का स्क्रीनशॉट भी दिख रहा होगा स्क्रीन पे कि काफ़ी लोग वो जो क्लरिक थे, वो जो कारी साहब थे, उनकी डिफेंस में आ गए और उन्होंने उनको डिफेंड करने की कोशिश की। उनमें से एक जो डिफेंड करने के लिए बैठे थे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, उनका नाम है अली एहतशाम, अली ई के नाम से वो चलते हैं और उनका एक यूथ क्लब नाम का पूरा चैनल भी है जिसमें राजा ज़ियाउल हक और इस किस्म के सारे ये इन्फ्लुएंसर्स बैठे हुए हैं। और इन्होंने सेलिब्रेट करना शुरू कर दिया कि वी आर रिलीव्ड। अच्छा, अब हम रिलीव्ड क्यों हैं? इस ट्वीट के ऊपर भी आपको दिख रहा होगा, हम इसलिए रिलीव्ड हैं क्योंकि ये जितने भी लिबरल सेकुलर माफिया इधर बैठा हुआ है पाकिस्तान के अंदर, वो झूठ कह रहे थे। वो 8 साल का बच्चा समर, उसके साथ कारी साहब ने, यानी उसके साथ मदरसा के वो जो टीचर है, उन्होंने कुछ नहीं किया था, कोई ज़्यादती नहीं की थी, क्योंकि जियो के बुलेटिन के ऊपर एक सुर्खी आ गई है कि बच्चे के साथ जिस्मानी तशद्दुद यानी रेप के कोई अलामतें, कोई साइंस नहीं मिले। तो उसकी वजह से जियो की बुलेटिन में कहा गया था कि जी हॉस्पिटल ने कह दिया कि कोई साइंस नहीं मिले हम लोगों को कि बच्चे के साथ कोई रेप हुआ। तो बस एक बुलेटिन के ऊपर विदाउट एनी रिसर्च, विदाउट लुकिंग इनटू इट कि क्यों कारी साहब ने, क्यों मदरसा टीचर ने एक्सेप्ट किया था, एडमिट किया था कि उन्होंने बच्चे के साथ ज्यादती की है और बच्चे का कत्ल किया है, वो क्यों इस चीज़ के ऊपर उन्होंने अग्रीमेंट की थी, उन्होंने एक्सेप्ट किया था कि ही वॉज बिहाइंड इट। नो रिसर्च फ्रॉम दीज वीलॉगर्स, नो रिसर्च फ्रॉम दीज यूट्यूबर्स, बस एक उन्होंने बुलेटिन देखा जो कि उस वक्त बाय द वे टोटली अनवेरीफाइड था। एक बुलेटिन देखा जियो के ऊपर और कह दिया कि दिस इज़ प्रूफ इनफ कि बच्चे के साथ वो जो बच्चा मर गया, 8 साल का समर मर गया, उसके साथ कोई ज़्यादती नहीं हुई थी, कोई जिनसी ज़्यादती नहीं हुई, कोई तशद्दुद नहीं हुआ, उनका कत्ल किसी मदरसा के स्टाफ मेंबर ने या टीचर ने नहीं किया था। ये उनके लिए काफ़ी था, इनफ था एज एविडेंस कि जी ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं। और फिर उनके साथ जितने भी वाबस्ता और वीलॉगर्स वगैरह बैठे हुए हैं, उन्होंने भी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाई कि चलो हम लोग फिर सही साबित हो गए। पहली चीज़, आप स्पोक्स पर्सन्स हो उन सारों के जो मदारिस के अंदर मौजूद हैं, आप एग्जैक्टली खुश क्यों हो रहे हो उनके बिहाफ पे? और एक बच्चा मरा है, जिसने भी चाहे उसकी हिलाकत की हो, एक बच्चा मरा है, इसमें रिलीव होने वाली बात एग्जैक्टली है क्या? और तीसरी बात, अब ये जो डॉक्यूमेंट्री फ्रांस 24 के ऊपर पब्लिश हुई है, He denounces the corruption of the police who, he says, botched the investigation. He also questions the doctors whom he suspects of falsifying the autopsy report. The investigator asked me for money. He said, your case will be handled. There will be no problem. Just give me 300,000 rupees. इसमें मोहम्मद सलीम कहते हैं उस वीडियो में, और कैटेगोरिकली कहते हैं कि पुलिस ने उनके ऊपर दबाव डाला था, उनसे 3 लाख रुपए की मांग की थी, और वो कहते हैं कि मेरे पास तो 10 रुपए तक नहीं है, मैं 3 लाख रुपए किधर से दूँ? और पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन को बॉच कर दिया था। ये उस फ्रांस 24 की वीडियो के अंदर कमेंटेटर भी कह रहा है वॉइस ओवर में। उसी वीडियो के अंदर जो मोहम्मद सलीम है, 8 साला बच्चा जो जिसकी की हिलाकत हुई, जिसको के कत्ल कर दिया गया, 8 साला समीर के अब्बा,
وہ اس ویڈیو کے اندر یہ بھی کہتے ہیں کہ ہسپتال کے اندر ڈاکٹرز بھی ملے ہوئے تھے، ان کے 8 سالہ بیٹے سمر کی اوٹوپسی کو بھی فیبریکیٹ کیا گیا، فالسیفائی کیا گیا، جھٹلایا گیا، یعنی کہ میڈیکل ایویڈنس کے ساتھ بھی کھلواڑ کیا گیا. تو اگر جیو کے ایک بلیٹن ہیڈ لائن کے اوپر یہ بات لکھی آئی جاتی ہے کہ جنسی تشدد کی کوئی نشانیاں نہیں ملیں، تو دیٹ ڈزنٹ ریئلی میک اٹ ٹرو. کمپیئر اٹ ٹو a documentary which is being verified by independent news outlets, international news outlets, also by Pakistan-based journalists and Pakistan-based NGO, civil society. تو پھر آئی ایم سوری ٹو سے، اگر میرے پاس یہ 2 سورسز موجود ہیں، ایک طرف جیو بلیٹن کی ایک ہیڈ لائن، ایک پاسنگ سرخی، اور دوسری طرف ایک ویل تھاٹ آؤٹ، ویل ریسرچڈ آدھے گھنٹے کی ایک پوری ڈاکیومنٹری، اس کے اندر جتنے بھی ملوث لوگ ہیں ان کا جو سالوں کا تجربہ ہے وہ، تو آئی ایم کوائٹ شیور آئی ول گو ود اے لیٹر. اور اس سے کیا بات ثابت ہوتی ہے؟ اس سے بات ثابت ہوتی ہے کہ وی ریئلی نیڈ ٹو ٹیک اٹ سیریسلی. جب ہمارے سامنے اس قسم کے کلیمز آتے ہیں، جب ہمارے سامنے اس قسم کی بات آتی ہے کہ بچوں کے ساتھ ابیوز ہو رہا ہے، تو واٹ اباؤٹری میں پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. جس قسم کی واٹ اباؤٹری دیکھی جاتی ہے وہی ہوتی ہے اسکولوں میں بھی تو ہوتا ہے نا، اس کے بارے میں بھی تو بات کرو. ٹیچرز بھی تو ایسا کرتے ہیں، ہر کرتے ہیں، غلط کرتے ہیں، اور اس کا مطلب نہیں کہ آپ امپیونٹی دے دو. اور کیونکہ مدرسوں کے اندر ایک وہ ریلیجس پریٹیکسٹ کا استعمال کیا جاتا ہے، تو آٹومیٹکلی جو پاور ڈائنامک ہے اور جو امپیونٹی کا لیول ہے وہ کہیں زیادہ ہوتا ہے دین اینی ادر فارم آف ابیوز اگینسٹ چلڈرن. اس وجہ سے ہم زیادہ اس کے اوپر پریشان ہوتے ہیں، کیونکہ مدارس کے اندر یہ کیا جائے تو دیر از اے سیگریسی، این ایئر آف سیگریسی. یو کلوکنگ اٹ اپ، یو کورنگ اٹ اپ. اسکولس کے اندر ہوتا ہے تو ہم عام طور پہ، چاہے وہ دائیں بازو کے لوگ ہوں، چاہے وہ مذہبی گروپ کے لوگ ہوں، یا چاہے وہ لبرل سیکولر پاکستانیز ہوں، ہر کوئی مانتا ہے کہ جی یہ بڑا غلط ہوا ہے اور اس کے اوپر اقدامات لینے چاہیے، اس کے اوپر کریک ڈاؤن ہونا چاہیے. مدارس کے اندر ہوتا ہے تو ایک دم سے ڈرایا جاتا ہے، گواہوں کو ایک دم سے ڈرایا جاتا ہے، کمپلیننٹس کو ایک دم سے ڈرایا جاتا ہے، ایون ریاستی اداروں کو یا ریاستی آفیشلس کو جو کہ انویسٹیگیشن کر سکتے ہیں اس چیز میں. اور جدھر ایسا ہونا شروع ہو جائے، سو the concern is much higher, the worry is much higher, and the need to speak out is much more. تو اس وجہ سے ہی میں ادھر بات کر رہا ہوں کہ پچھلے سال بھی ابو بکر نام کے کلیرک ہیں، ان کے اوپر بھی یہ الزامات آئے. ایک پیرنٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ ان کے بیٹے کے ساتھ زیادتی ہوئی، جنسی زیادتی ہوئی، اور بے لباس انہوں نے پایا ایک مدرسے کے اندر ایک ٹیچر کو، ایک کلیرک کو اپنے بیٹے کے ساتھ. ایک مولوی اس نے بچے نو پکڑیا ہویا، مولوی برنا حالت سی، مینوں کہندا اندر تو داخل کیوں ہویا کر دے. یہ گل سن کے مولوی مینوں مارنا شروع کر دیتا. میں کہا میں بچے دا باپ ہے، انسان دا بچہ بن. یہ گل سنتے ہی انہیں گن میرے تے تان دیتی اور اتوں فرار ہو گیا. تو تب بھی کیسے بھاگے چلے آئے یہی سارے وی لاگرز، اس قسم کے وی لاگرز جو کہ باہر کے ملکوں سے آئے ہیں، اس قسم کے وی لاگرز جو برٹش ایکسنٹ کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں. اور وہ والے وی لاگرز بھی کہتے کہ ارے وہ تو گرمی لگ گئی ہوگی تو شرٹ اتار دی اس نے کلیرک نے، تو تب اس نے کہا کہ میں مساج کر دو. سو اس طرح سے آپ کور کرنے کی کوشش کرتے ہو. ابھی حال ہی میں نے 14 مئی کو خبر دیکھی کہ مجیب الرحمان نام کا ایک 13 سالہ بچہ جو کہ اناتھ ہے، جس کے والدین بھی نہیں ہیں، اس کے ساتھ بھی مدرسے کے اندر جمیل کالونی کراچی کے اندر جنسی زیادتی ہوئی. یہ پولیس نے جو مبینہ طور پہ ان کے اگینسٹ انہوں نے زیادتی کی، مدرسہ ٹیچر ان کو اریسٹ بھی کر لیا، ان کے خلاف FIR بھی کٹا. اور جو اوٹوپسی تھی بچے کی، اس نے یہی ریویل کیا کہ قتل ہونے سے پہلے ان کے ساتھ بھی ریپ یعنی جنسی زیادتی کی گئی. اور کتنے اس قسم کے ہم کیسز دیکھیں گے، اور کتنی دفعہ ان کو برش اسائڈ کر دیا چلا جائے گا. مطلب کہ ایسا کیوں ہے کہ محمد سلیم کا جو 8 سالہ بیٹا ہے، اس کے ساتھ جو جنسی زیادتی ہوئی اور جنسی زیادتی ہونے کے بعد اس کو چھت سے پھینک دیا گیا 2023 میں. حالانکہ اس کے اوپر ایک رولا تو مچا سوشل میڈیا پہ، بٹ ہم سب بھول گئے اس بات کو، اس کو ہم سب بھول گئے. اور میں نے ہی نوٹس ابھی کیا کہ ارے یہ ڈاکیومنٹری کے اندر جو پیرنٹ دکھایا جا رہا ہے جو اپنے بیٹے کی قبر پہ جا کے رو رہا ہے، یہ تو وہی والا پیرنٹ ہے جس کے بیٹی کی خبر بڑی وائرل ہوئی تھی 2023 میں، اور اب ہم سارے بھول چکے ہوئے تھے اس کو. تو should we really and do we really need to see parents crying in a documentary کہ اس سے پہلے کہ ہم اپنی آواز اٹھائیں؟ ڈاکیومنٹریز تو بہت بن چکی ہیں. 2015 کے اندر بھی ایک ڈاکیومنٹری بنی تھی امنگ دا بلیورز کے نام سے، جس کے اندر کے دکھایا گیا تھا کہ لال مسجد کے اندر کس طرح سے جو خاص طور پہ غریب بچے ہیں، ان کے پیرنٹس، کیونکہ پاکستان کے اندر ایک تو آبادی بہت ہے، اوور پاپولیشن بہت ہے، اور بچے بہت زیادہ پیدا کیے جاتے ہیں. جب آپ فیملی پلاننگ کی بات کرتے ہو تو اس کے اوپر بھی ہمارے ملک کے اندر جو دائیں بازو کا طبقہ ہے وہ رونا دھونا مچا دیتا ہے. اس پہ بھی پابندی لگائی جاتی ہے، اس کے اوپر بھی تڑیوں اور دھمکیوں کا سہارا لیا جاتا ہے کہ فیملی پلاننگ بھی نہ سکھاؤ لوگوں کو، کانٹرسیپشن کا بھی استعمال نہ کرو. تو اتنے سارے جب بچے پیدا ہوتے ہیں، ان کو کھانے پلانے کی بات آتی ہے، پیرنٹس افورڈ نہیں کر سکتے، تو ان کی ریکروٹمنٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے ایز چائلڈ سولجرز. اس عمر کے اندر بچے کے رخ کو جس طرف پھیر دیں، اس کا رخ اسی طرف رہتا ہے.
اس کی جس قسم کی تربیت کریں گے وہ مرتے دم تک اسی تربیت کے اوپر قائم رہے گا. اور اس کے بعد بچوں کے ساتھ ابیوز ہونے کا اسکوپ بھی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, اور لال مسجد بھی ایک اسی قسم کا ہم لوگوں کو سمٹم دکھتا ہے. لال مسجد آف کورس لوگ تو اس کو پہچانتے ہیں کہ مشرف کے ساتھ ان کا اسٹینڈ آف ہوا تھا, لیکن وہ جو 2015 کی ڈاکیومنٹری اس میں پاکستان کے ایک بہت نام نہاد فزسسٹ بھی دکھائی دیں گے آپ کو, پرویز خود بھائی, اور اس میں وہ بھی اس ڈاکیومنٹری کے اندر اپنی کنسرنس کو ایکسپریس کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور وہاں لال مسجد کا جو آپریشن ہے, جو ان کا سٹاف ہے, جو لال مسجد کو چلا رہا ہے, جو ان کی فنڈنگ ہے, اس کو بڑی ڈیٹیل میں دکھایا گیا ہے, اور وہ کلک اوے ہے, وہ یوٹیوب کے اوپر بھی ڈاکیومنٹری اویلیبل ہے. اور اس میں خاص طور پہ جو مجھے سب سے پریشان کن بات لگی تھی وہ یہ کہ بچوں کو ایک بہت وائلنٹ قسم کی سوچ امپارٹ کی جاتی ہے, اور ان بچوں کو کس طرح سے اسلحہ ہینڈل کرنا ہے, کس طرح سے ویپنس کا استعمال کرنا ہے, کس طرح سے ٹریننگ لینی ہے کہ آپ ملیٹنٹ بنو. اس میں وہ دکھایا گیا ہے کہ کیسے سسٹمیٹکلی وہ کیا جا رہا ہے, اور کس طرح سے لال مسجد کے اندر جتنے بھی لوگ موجود ہیں اور اس سے وابستہ ایک جو ان کا ویمن ونگ ہے جامعہ حفصہ کے نام سے, ان کو لا کے حوالے سے بھی, قانون سے بھی امپیونٹی حاصل ہے, اور پھر وہ کس طرح قانون کے دائرے کے باہر آپریٹ کرتے ہیں. جس طرح اس ڈاکیومنٹری میں دکھایا گیا ہے وہ بھی چونکا دینے والا ہے, جس کی وجہ سے اب میں یہ کہوں گا کہ پاکستان ایک ممبر سٹیٹ ہے یو این چائلڈ رائٹس کنونشن کا, اور یو این چائلڈ رائٹس کنونشن کے مطابق پاکستان کے اوپر اوبلیگیشن ہے کہ وہ بچوں کو پروٹیکٹ کریں, کہ بچوں کے ساتھ کوئی جنسی زیادتی نہ ہو, کوئی چائلڈ ابیوز نہ ہو, اور اگر ایسی کوئی چیز ہو رہی ہے تو ہمارے پاس میکنزمز ہونے چاہیے, ایڈمنسٹریٹو میکنزمز ہونے چاہیے کہ ہمارے ادارے اس کو ٹیک اپون کر رہے ہیں, ہمارا عدالتی نظام اس کو ٹیک اپون کر رہا ہے, اس طرح کے میٹرز کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں ہمارے پولیس والے, ان کے پاس ریسورسز ہونے چاہیے, ولنگنس ہونی چاہیے. بچوں کو کہیں ریکروٹ تو نہیں کیا جا رہا ہے چائلڈ سولجرز, بیکاز جب آپ چائلڈ سولجرز کو ریکروٹ کرتے ہو آپ بچوں سے ان کا بچپنا چھینتے ہو, آپ بچوں کو ڈیسینسٹائز کرتے ہو ایٹ اے ویری ینگ ایج ٹو وائلنس, اور یہ پاکستان کا فیوچر ہی ہمارے بچے ہیں. اگر آپ ان کو اس قسم کا بچپن دے رہے ہو, آپ ان کو اس قسم کا پریزنٹ دے رہے ہو جدھر کہ ان کو ریفیوج کے لیے مدارس میں جانا ہو, ایسے مدارس ادھر ان کے ساتھ وہ بچے بھاگ کر کہتے ہیں, جو کہ ڈاکیومنٹری کے اندر بھی دیکھا گیا ہے امنگ دا بلیورز میں, کہ وہ بچے بھاگ رہے ہیں ادھر سے, اور وہ بچے بتا رہے ہیں کہ جب وہ ادھر تھے, وہ مدارس کی حراست میں تھے, ان کے ساتھ کس طرح سے جسمانی تشدد کیا جاتا تھا. اور صرف وہاں کے جو قاری صاحب ہیں, جو وہاں کے مدرسہ ٹیچرز اور کلیرکس ہیں, صرف وہ نہیں بلکہ جو سینئر اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی کس طرح سے بچوں کے ساتھ بدسلوکی کرتے تھے اور بچوں کے ساتھ کروئل ٹریٹمنٹ کرتے تھے, یعنی ان کو کیننگ کرنا, ان کو ڈنڈوں کے ساتھ پکڑ پکڑ کے مارنا, ان کے جسموں کو نشانوں سے بھر دینا. اگر بچوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, دس از واٹ وی گیونگ دی چلڈرن آف دس کنٹری. اگر بچوں کو آپ شروع سے ہی ایک وائلنٹ قسم کی مینٹیلٹی سکھا رہے ہو, آپ ان کو ڈی ہیومنائز کر رہے ہو, آپ ان کو ڈی سینسٹائز کر رہے ہو ٹورڈز ہیومن سفرنگ اینڈ پین, آپ ان کو ملیٹنٹ بنا رہے ہو, تو یہ ریکروٹمنٹ انٹو چائلڈ سولجری, یہ ریکروٹمنٹ کہ آپ ان کو چائلڈ سولجر بنا رہے ہو, آپ ان کو ایکسپوز کر رہے ہو ٹو آل سارٹس آف ہارم, آپ ان کو ایکسپوز کر رہے ہو ٹو فزیکل اینڈ سیکشل وائلنس. اف دس از واٹ وی ہیو ٹو آفر آور چلڈرن, تو یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے. میں پھر کہوں گا کہ دس از سم تھنگ آف وچ وی مسٹ سٹ اپ اینڈ ٹیک نوٹس. ڈیفینسو ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, برشنگ اٹ انڈر دا کارپٹ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹیکنگ دس میٹر ہیڈ آن اینڈ میکنگ شیور کہ کوئی بھی نان اسٹیٹ ایکٹر بچوں کو اس طرح سے خطرے میں نہیں ڈال سکتا. کوئی بھی نان اسٹیٹ ایکٹر اپنے آپ کو اسٹیٹ سے زیادہ پاورفل نہیں مان سکتا. یہ اس وقت کی, یہ لمحہ فکریہ ہے, اور یہ اس وقت کی نیڈ آف دا آور ہے that we really need to take head on. I hope that this is going to push you into thinking and also going to push our policy makers into changing tech. Thank you very much. Until next time.